لاش پاش رہائش گاہوں کا خواب چکنا چور، وزراء کی رہائش گاہوں کی تعمیر و مرمت کا منصوبہ مسترد، کابینہ کی سٹینڈنگ کمیٹی برائے فینانس اینڈ ڈیولپمنٹ کا اجلاس، جاری ترقیاتی منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کا فیصلہ، ہسپتالوں کی تزئین و آرائش جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ اٹھارہ نہیں 20 فروری کو پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوگا، وزارت قانون نے سمری وزیراعلی پنجاب کو بھیجوا دی، طے شدہ فارمولے کے تحت قائمہ کمیٹیوں کے چناؤ کا امکان، علیم خان کے پروڈکشن آرڈر بھی جاری ہونے کا امکان۔ جادو ٹونے کی سرکار نامنظور نامنظور، فیاض چوہان کے کمرے سے ہڈیاں برآمد ہونے پر پیپلز پارٹی کے رہنما حسن مرتضیٰ کا اظہار تشویش، انداز گفتگو بتاتا ہے کہ چوہان پر ہڈیوں کا اثر ہے، اگر ہڈی جادو والی ہے تو پھر جادو کرنے والے کو سامنے لایا جائے، حسن مرتضیٰ کا بیان۔ ملتان روڈ کی توسیع کا معاملہ، بزار سرکار نون لیگ کا آخری منصوبہ مکمل کرنے کو تیار، ضلع انتظامیہ کا 186 کنال اراضی خریدنے کے لیے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری، ڈی سی ریٹ پر اراضی لاگت تخمینہ 2,57 کروڑ روپے لگایا گیا۔ ملک و قوم کی خدمت کرنے والوں کو آزمائش کا سامنا کرنا پڑتا ہے، عوام کے سامنے سرخرو ہونے پر اطمینان ہے، شہباز شریف بھی سرخرو ہو کر باہر آئے ہیں، مجھے بھی عدالت سے انصاف کی توقع ہے، نواز شریف کے ہسپتال میں لیگی رہنماؤں سے ملاقات کے دوران گفتگو۔ شہباز شریف پر ضمانت پر رہائی میں تاخیر، کوٹلہ پر جیل حکام نے لیگی ایم این اے رانا مبشر کو کیمپ جیل بھیج دیا، کیمپ جیل سے کلیئرنس کے بعد کوٹ لکھپت جیل سے رہائی کا پروانہ جاری ہوگا۔ اور ایک اور، پی ٹی آئی رہنما نیب کے ریڈار پر، فردوس عاشق اوان کے احتجاجات کی چھان بین شروع، نیب نے جائیدادوں کا ریکارڈ ایل ڈی اے سے طلب کر لیا،